अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं कश्मीर क्राउन। आपके साथ मैं हूं आपका मेज़बान इरफान मलिक। तो दोस्तों, आरडीडी डिपार्टमेंट का जो सपोर्टिंग स्टाफ है वो पिछले कई सालों से एहतजाज कर रहा था अपनी मांगों को लेकर। आपको बता दें नाजरीन, आरडीडी डिपार्टमेंट का जो सपोर्टिंग स्टाफ है उसको आरडीडी डिपार्टमेंट के रीढ़ की हड्डी के तौर पर उसको देखा जाता है। तो दोस्तों, इस वक्त मेरे साथ बात करने के लिए मौजूद हैं आरडीडी डिपार्टमेंट यानी एमजी नरेगा एम्प्लॉयज़ एसोसिएशन के जनरल सेक्रेटरी खान एजाज साहब। इन्हीं से बात करेंगे, इन्हीं से जानने की कोशिश करेंगे क्या वजह था और अभी तक ये मसला कहां तक पहुंचा। एजाज साहब, बहुत बहुत वेलकम। हुए थे, क्या वजह है? सबसे पहले कश्मीर क्राउन का कश्मीर क्राउन के हम बहुत ही मशहूर हैं कि हर एक मसला जो है इनसे उजागर होता है। इसके बाद जो हमारा ताल्लुक़ है, हम मनरेगा में काम करते हैं एज कॉन्ट्रैक्चुअल। उस समय हमारा पोस्ट जो है निकाला गया था, उसमें कुछ टर्म्स एंड कंडीशंस भी रखी गई थी फॉर ए पीरियड ऑफ 1 ईयर। अगर 1 ईयर कंप्लीट होगा तो उससे पहले 1 मंथ सरू एक नोटिस की जाएगी और आपको आगाह किया जाएगा। तो जब डिपार्टमेंट में हम आए तो डिपार्टमेंट में क्या हुआ कि डिपार्टमेंट में इन्होंने हमें बहुत ही अच्छा फील किया। उनको लगा कि ये जो यंगहुड है, यंग यूथ है, यंग यूथ को हम बहुत सारे मामलात में इन्वॉल्व करके, बहुत सारी स्कीम्स में इन्वॉल्व करके इनसे काम ले सकते हैं, क्योंकि टैलेंट भी था, हाईली क्वालिफाइड भी थे हमारे लड़के। हमारा जो पैटर्न था, क्या कहते हैं इसको, एंगेजमेंट पैटर्न, वो हर एक पंचायत में हम लगे हैं। कम से कम 50-50 फार्मर्स पर पंचायत में आए थे। तो उसमें हमारी भी रिक्रूटमेंट हुई। उस समय डिस्ट्रिक्ट लेवल सिलेक्शन कमेटी जो है वो मुकर्रर की गई थी। जो SSRB पैटर्न था वो हमारे लिए लागू हुआ। तो उसके बाद जब हमारी रिक्रूटमेंट हुई, हमारी एंगेजमेंट हुई, हमें डिपार्टमेंट में लाया गया। तो डिपार्टमेंट में क्या हुआ कि हमें डिपार्टमेंट में ऑलरेडी स्टाफ जो है कम है, हमें हर एक स्कीम में इन्वॉल्व किया गया, चाहे वो इलेक्शन से लेके पोलिंग, जो ये है पोलिंग स्टेशंस पे या बूथ लेवल ऑफिसर से, हर एक जगह हमारे मुलाजिमीन जो है अपने फ़राइज़ अंजाम देते हैं। हमारे जो डिपार्टमेंट के मुलाजिमीन है, इसमें डिफरेंट विंग्स है। फॉर एग्ज़ाम्पल मैं बताऊँ आपको, GRS है, ग्राम रोज़गार सहायक है, मतलब टेक्निकल असिस्टेंट से SJEs काम करते हैं, MIS ऑपरेटर से ब्लॉक लेवल पे कंप्यूटर ऑपरेटर का काम करते हैं, और प्रोग्राम ऑफिसर से वो मनरेगा में एज BDOs एक्ट करते हैं, एज BDOs काम करते हैं। तो और अकाउंट असिस्टेंट जो है हमारे, वो एज अकाउंटेंसी काम करते मतलब इतनी सारी जो अलग अलग विंग्स हैं ये एक साथ काम करे आरडीडी डिपार्टमेंट में, मगर स्कीम एक ही से जुड़े हैं। बिल्कुल, स्कीम एक से जुड़े हैं, लेकिन हर एक काम में ये हर एक स्कीम में अपना काम, अपने फ़राइज़ अंजाम देते हैं। तो उसके बाद क्या हुआ कि जब हमारी प्रोटेस्ट कंटिन्यू हुई तो 2017-18 में जो है कि गवर्नमेंट थी PDP की, अब्दुल हक खान साहब जो थे वो हमारे मिनिस्टर थे। तो उन्होंने क्या किया कि उन्होंने सबसे पहले हमें जम्मू में धरना जो था, जम्मू में हमें आश्वासन दिया गया कि आपके लिए कमेटी फ्रेम हुई है, आपका जो है एब्जॉर्प्शन वाला मसला ये हल होगा और सैलरी हिक होगी। लेकिन बदकिस्मती से क्या हुआ कि हमारे साथ चीटिंग हुई। चीटिंग ये हुई कि आज सुबह 10 दिन 15 दिन चक्कर काटते गए, तो एट लास्ट ना जो वो कमेटी बनी थी तो उसका कोई रिपोर्ट ही नहीं आया। वो हमें पूरा फिर क्लियर हुआ कि वो एक ट्रेंड हमारे साथ था, यंग यूथ के साथ, जम्मू एंड कश्मीर के यंग यूथ के साथ एक ट्रेंड था, जिससे हमें क्या उनको मतलब टालना था, बाकी कुछ नहीं। यही मतलब जिसको कहेंगे पॉलिटिसाइज उन्होंने किया, अपने बेनिफिट के लिए हमें उस समय उन्होंने उठाया। तो उसके बाद क्या हुआ कि गवर्नमेंट आई, जो गवर्नमेंट गिरी तो गवर्नर एडमिनिस्ट्रेशन आई। इससे हमें आज भी एक्सपेक्ट है, उस दिन भी एक्सपेक्ट था, क्योंकि यूथ जो होता है इनका खून जो गर्म होता है। एक बार किसी की नफ़रत हुई, हमें गवर्नमेंट की नफ़रत हुई उस समय, क्योंकि अच्छा नहीं हुआ हमारे साथ, सिर्फ धोखा किया उन्होंने। तो हमने एक्सपेक्ट इस गवर्नमेंट से किया, हम चले। शीतल नंदा जी जो है वो RDD सेक्रेटरी थी, उन्होंने एक ऑर्डर निकाला, उससे पहले जो कमेटी बनी थी उसी को कंटिन्यू करके उसमें उन्होंने लिखा कि हमें इनको ह्यूमन रिसोर्स पॉलिसी बनानी है और इनको क्या है कि हमने डिपार्टमेंट में जम करना है। लेकिन इसके लिए क्या करना है, हमें रिक्रूटमेंट रूल्स जो है वो चेंज करने हैं डिपार्टमेंट के। उसके लिए पहल भी हुई, सब कुछ हुआ, फाइल बनी तो लॉ डिपार्टमेंट और फाइनेंस को मल्टी फाइल गई। लॉ ने कोई क्वेरी नहीं उठाई, फाइनेंस ने क्वेरी उठाई कि इसके लिए क्या करना है आपको, आप बताइए, इन लाइन विद रिक्रूटमेंट रूल्स है या नहीं है। तो वहाँ से जब वापस आई, कोविड आया, 370 आया, तो उसमें क्या है हमारी फ़ाइल वहाँ पे ही अटकी। आज तक उस फाइल का कोई भी ये जो है रिपोर्ट नहीं गया है डिपार्टमेंट से। हमारी फ़ाइल यूं की तू है वहाँ पे, जो फाइनेंस डिपार्टमेंट से, जो मेहता साहब आज हमारे हैं, ऑनरेबल मेहता साहब, वो उस समय फाइनेंस कमिश्नर थे, वो उसी ने क्वेरी लगाई थी।
تو یہی بدقسمتی ہے کہ ہم چاہتے ہیں کہ ابھی آپ کے لوگ کام کر رہے ہیں ڈپارٹمنٹ میں، ریڑھ کی ہڈی کے طور پر ان کو دیکھا جاتا ہے، تو کس طریقے سے ابھی ایکسپیکٹیشنس ہے اور ابھی فائل کیا بتایا جائے گورنمنٹ کی طرف سے، کیا بتایا جا رہا ہے آپ کو، کس طریقے کی بات ہو رہی ہے ابھی؟ دیکھیے ایکسپیکٹیشنز تو میں نے پہلے ہی کہا کہ ہم ہائی ایکسپیکٹیشنز کرتے ہیں پریزنٹ سیناریو سے. جو گورنمنٹ ہے آج کی یوتھ کے بارے میں بہت سوچتے ہیں، اور یوتھ کا درد ہے ان کو بالکل سمجھتے ہیں یوتھ کا درد. ہم ایکسپیکٹ بہت کچھ کرتے ہیں، اور ایکسپیکٹ کیوں نہیں کریں گے؟ کیونکہ ہمیں پتہ ہے کہ یوتھ کے لیے کتنی ہمدردی ہے آج کی گورنمنٹ، پریزنٹ گورنمنٹ کو، کیونکہ ان کو کسی کی لالچ نہیں ہے، نہ ووٹس کی لالچ ہے ہمیں، مطلب یہ بہکاتے یا اور کچھ. یہ جو ہے یہ بیوروکریسی لیول ہے، یہ جو ان کو صحیح لگے گا وہ وہی کریں گے، کیونکہ غلط تو کبھی ہم نے آج تک دیکھا ہی نہیں جب سے یہ گورنمنٹ آئی. لیکن ایک چیز ہے کہ ہماری جو فائل ڈپارٹمنٹ میں آئی ہے، کیونکہ جو ہمارے آنریبل ایل جی صاحب ہے یا ہمارے وردی چیف سیکرٹری صاحب جو ہے مہتا صاحب ہے، ان کو بھی اس بارے میں پتہ ہے. ہماری ایسوسیشن نے کوئی دروازہ نہیں چھوڑا ہے آج تک. 2013 سے آج تک ہم نے کوئی دروازہ نہیں، پروٹیسٹس دروازہ نہیں چھوڑا ہے جہاں ہم نہیں پوچھے. جو ہماری فائل بنی ہے اس سمے بھی ایڈوائزر صاحب تھے کے سکھنندن جی، انہوں نے اپروول دیا ہے ہماری فائل کو، جو ایبزارپشن فائل ہمارے لیے بنی تھی. بالکل جو وہ ہے کیا کہتے ہیں اس کو، جو کے سکھنندن جی تھے، آنریبل کے سکھنندن جی، انہوں نے اس سمے جو ہے ہماری فائل کو اپروول دیا ہے، باضابطہ طور اپروول دیا ہے ہماری ایبزارپشن فائل کو. اپروول ہو کے پھر یہ لا ڈپارٹمنٹ اور فائنانس ڈپارٹمنٹ میں ہماری فائل چلی گئی، پھر وہاں سے کوئری لگ کے ہمارے ڈپارٹمنٹ میں آئی. ہم چاہتے ہیں کہ بدقسمتی سے چلو کووڈ آیا، 370 بھی بیچ میں آیا، اس سے بھی افراتفری ہو گئی کشمیر میں، جموں اینڈ کشمیر میں، لیکن وہ فائل یوں کی توں ہے وہاں ہی ٹیبل پہ. اس فائل پہ نظر ثانی کر کے اس فائل کو دیکھا جائے، کیونکہ اویلیبل ویکنسیز ہے ہمارے ڈپارٹمنٹ میں. ڈپارٹمنٹ میں نے اس فائل میں مینشن کیا ہے کہ ہمیں ایمپل نمبر آف ویکنسیز اویلیبل ہے. یہ ہمارے پورے ملازمین کو پتہ ہے، کیونکہ مطلب اس میں لکھا گیا ہے کہ ہم ان کو اگینسٹ اویلیبل ویکنسیز لیں گے. ان کو اتنا کوٹا 14% ہمارے لیے ریزرو رکھا ہے، ان کو 14% 15% کے کوٹا میں ان کو ایڈجسٹ کریں گے کیو میں لگا کے. ہم نہیں چاہتے کہ ایک ہی بار ہمیں یہ ڈپارٹمنٹ میں لینا. ایک کیو لگے گا، چاہے کسی کو 2 سال، کسی کو 3 سال، کسی کو 5 سال، آخرکار فیوچر تو بنے گا. اگر بات کریں گے ہم باقی سکیمز کی، یہاں پہ رہبر زراعت تھا، وہ بھی تو سکیم تھی، ان کو بھی ایڈجسٹ کیا انہوں نے. یہاں پہ آریٹیز تھے، ہم نہیں کہیں گے، ہمارے بھائی اللہ تعالیٰ ہر ایک کو روزی نصیب کرے، چاہے وہ رہبر زراعت ہو، آریٹیز، کوئی بھی سکیم ہو، ان کو اسی طرح ان کو پیٹرن پہ لیا گیا. وہ ہمارے عزیز ہیں، ہمارے ہمدرد ہیں، ان کی بھی فیملیز ہیں، لیکن ہماری بھی فیملیز ہیں. ہمارے بارے میں بھی سوچنا ہے. ہماری تعلیم میں جب کوتاہی نہیں ہے، جب ہمارے کام کرنے میں کوتاہی نہیں ہے، جب ہر ایک چیز ہم انجام دیتے ہیں اپنے منریگا سے لے کے باقی سکیمز میں بھی، تو ہمارے لیے بھی گورنمنٹ کو سوچنا چاہیے. کیونکہ ہم بھی 3900 فیملیز ہیں، 3900 فیملیز سے ہمارے بھی لوازمات ہیں، ہمارے بھی گھر ہے، بچے ہیں، ہمارے پیرنٹس ہیں. وہ ہم سے پڑھا کے لکھا کے تو کچھ ایکسپیکٹ کرتے تھے. اب ان کے ایکسپیکٹیشنز کو ہم سر انجام دیتے، لیکن ہمارے لیے تو بدقسمتی کا مقام بنا ہے کہ ہمارے لیے گورنمنٹ اب بھی نان سیریس دکھ رہی ہے. لیکن ایکسپیکٹ کرتے ہم سیریس ہو جائے گی، لیکن ہمارا مستقبل جو ہے وہ اس سمے کمپلیٹلی ہینگ ہے. لہٰذا ہماری مدبنہ اپیل رہے گی ایل جی صاحب سے، ہمارے وردی چیف سیکرٹری صاحب سے، کہ اس فائل کو اوپن کیا جائے اور ہمارے فیوچر کے بارے میں سوچا جائے. کیونکہ ہم بھی آپ کے بچے ہیں، ہم نے اتنا ایکسپیکٹ آپ سے کرتے ہیں، کیونکہ ہمیں ایکسپیکٹیشنز ہیں. آپ ہی لوگ ہو وہ جو کشمیر، جموں اینڈ کشمیر کے یوتھ کا مسئلہ حل کر سکتے. ہمیں تو کسی سے امید نہیں ہے. ہم نے تو تمام دروازے دیکھے، ہم بالکل خبردار ایک چیز سے ہو چکے ہیں. ہم نے صرف اسی گورنمنٹ سے ایکسپیکٹ ہے، جو پریزنٹ گورنمنٹ ہے، جو ہمارے ایل جی ایڈمنسٹریشن ہے، ہمیں صرف اس سے ایکسپیکٹ ہے. اگر ہمارا مسئلہ ایل جی ایڈمنسٹریشن میں نہیں ہوگا، میں آپ کو ریٹرن دیتا ہوں کہ ہمارا مسئلہ کبھی حل نہیں ہوگا. کیونکہ جو آج کے ڈیسیجنز ترنت آتے ہیں، جو آج کے ڈیسیجنز گورنمنٹ کے، یہ بہت ہی فروٹفل ہے اور یوتھ خوش ہے. ہم بھی تو یوتھ ہیں، ہمیں بھی تو خوش کرو، ہمارے فیوچر کا بھی سوچو، تاکہ ہمارے بچے، ہمارے ماں باپ بھی آپ کو دعائیں دیتے رہیں. یہی ہماری مودبانہ اپیل ہے آج کے ایڈمنسٹریشن اور گورنمنٹ سے. تو یہ تھے میرے ساتھ ایم جی نریگا امپلائیز ایسوسیشن کے جنرل سیکرٹری خان اعجاز، جن کا یہی کہنا ہے کہ جو ایم جی نریگا کا جو سپورٹنگ سٹاف ہے وہ آر ڈی ڈی ڈپارٹمنٹ میں ریڑھ کی ہڈی کے طور پر کام کر رہا ہے، مگر ان کا جو مسئلہ ہے وہ جوں کہ توں ہے. ان کا مسئلہ جو ہے ابھی تک حل نہیں کیا گیا ہے. ان کا جو مستقلی کا مسئلہ ہے یہ پچھلے کئی سالوں سے چل رہا ہے. آپ نے دیکھا ہوگا سوشل میڈیا پہ، ٹی وی چینلز پہ، اخباروں میں ان کے دھرنے، ان کے پروٹیسٹ، وہ کوئی دروازہ نہیں ہے جو انہوں نے ابھی تک نہیں کھٹکھٹایا ہے. باقی نیوز اپڈیٹس کے لیے بنے رہے ہمارے ساتھ. عرفان ملک کی خاص رپورٹ دیکھ رہے تھے آپ کشمیر کراؤن پر.